आर वॉइस फितना जादूगरनी। उम्र अय्यार जुम्बिल बगल में दबाए खुशी से उछलता हुआ शहर की तरफ बढ़ा चला जा रहा था। आज वो बेहद खुश था क्योंकि दुनिया की सबसे मालदार औरत जिसका नाम फितना जादूगरनी था उससे शादी पर रजामंद हो गई थी। और ना सिर्फ रजामंद हो गई थी बल्कि उसने उम्रों से वादा भी कर लिया था कि वो उसे अपनी तमाम दौलत भी दे देगी। और फिर जैसे ही वो शहर के दरवाजे करीब पहुंचा, उसने बेशुमार जादूगरों को शहर के दरवाजे पर इकट्ठा देखा। वो सब फूलों के हार उठाए उसके इस्तकबाल के लिए खड़े थे। जैसे ही उमरो अय्यार दरवाजे के करीब पहुंचा, तमाम जादूगर उसकी ताज़ीम के लिए झुक गए। उमरो अय्यार शहर में दाखिल हुआ तो हर तरफ से जादूगरों और जादूगरनियों ने उसे झुक झुक कर सलाम करना शुरू कर दिया और नौजवान जादूगर औरतों ने छतों से उमरो अय्यार पर गुलाब के फूलों की पत्तियां फेंकना शुरू कर दी। उमरो अय्यार उनके सलामों का जवाब देता खुशी से अकड़ता आगे बढ़ा चला गया। वो खुश था, बेहद खुश था। उसका इस्तकबाल बादशाहों से भी बढ़कर हो रहा था और उसे मालूम था कि शादी के बाद वो इस शहर का बादशाह होगा। फितना जादूगरनी की दौलत के साथ साथ वो इस शहर में मौजूद सारी दौलत अपनी जुम्बिल में डाल लेगा। यही सोचता हुआ वो फितना जादूगरनी के महल के दरवाजे पर पहुंच गया, जहां मूर्तियों से बने हुए लिबास पहने खूबसूरत कनीज़ों ने उम्रो अय्यार का इस्तकबाल किया और उम्रो को वो अपने झुरमुट में लिए हुए अंदर दाखिल हुई। और फिर उम्रो के सामने एक इंतहाई खूबसूरत तख्त पर फितना जादूगरनी बैठी हुई नजर आई। फितना जादूगरनी ने बहुत खूबसूरत लिबास पहना हुआ था। वो इस वक्त पूरी दुनिया की शहजादी नज़र आ रही थी। आओ उम्रो, मेरे पास बैठ जाओ, फितना जादूगरनी ने बड़े मीठे लहजे में कहा और उम्रो खुशी से उछलता हुआ उसके साथ खूबसूरत तख्त पर बैठ गया। तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो उम्रो, इसलिए मैंने तुम्हारे साथ शादी का इकरार कर लिया है, वरना बड़े बड़े बादशाह मुझसे शादी करना चाहते थे, लेकिन मैंने इनकार कर दिया। फितना जादूगरनी ने उम्रो अय्यार से मुखातिब होकर कहा और उम्रो ने झुककर उसका शुक्रिया अदा किया। लेकिन फितना जादूगरनी, शादी के बाद तुम्हारी सारी दौलत मेरी होगी, उम्रो ने असल मतलब पर आते हुए कहा। हाँ, मेरी सारी दौलत, इतनी दौलत के 7 बादशाहों के ख़जानों में भी नहीं है। ये सारी दौलत तुम्हारी होगी और ना सिर्फ मेरी दौलत बल्कि इस शहर के रहने वालों के पास जितनी दौलत है वो सब तुम्हारे हवाले कर दी जाएगी, फितना जादूगरनी ने जवाब दिया। और उम्रो अय्यार की आंखें इतनी दौलत का तस्वर करते ही चमकने लगी। तो फिर जल्दी से बुलाओ काजी को और मुझसे शादी कर लो ताकि मैं जल्द अज जल्द सारी दौलत का मालिक बन जाऊं, उम्रो ने बेचैन लहजे में कहा। हाँ, अभी बुलाती हूँ काजी को, लेकिन इससे पहले तुम्हें एक रस्म पूरी करनी होगी, फितना जादूगरनी ने कहा। रस्म? कैसी रस्म? उम्रो अय्यार ने चौंकते हुए पूछा। घबराओ नहीं, मामूली सी रस्म है, फितना जादूगरनी ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। कुछ बताओ भी सही, कैसी रस्म है? उम्रो ने पूछा। देखो, रस्म ये है कि मैं एक डोली में बैठ जाऊंगी। इस डोली को 2 जादूगर उठाकर हवा में इंतहाई तेज़ी से उड़ेंगे और तुमने इस डोली की छत पर लेट जाना। और शर्त यह है कि तुम डोली से नीचे भी ना गिरो और डोली की किसी चीज़ को पकड़ोगे भी नहीं। इस तरह रस्म पूरी हो जाएगी और हम वापस आ जाएंगे और फिर शादी हो जाएगी। फितना जादूगरनी ने रस्म की तफसील बताते हुए कहा। लेकिन इस तरह तो मैं गिर पड़ूंगा और मर जाऊंगा, उम्रो ने खौफज़दा लहजे में कहा। अरे, तुम तो यूं ही घबरा गए, तुम तो बेहद बहादुर हो। फिर मैं जादूगर को कह दूंगी कि वो आहिस्ता आहिस्ता उड़े, फितना जादूगरनी ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। चलो फिर ठीक है, उम्रो अय्यार ने फ़ौरन तैयार होते हुए कहा, लेकिन इससे दौलत हासिल करने की जल्दी थी। और फिर फितना जादूगरनी के हुक्म पर एक डोली लाई गई जिसकी छत बिल्कुल गोल थी। फितना जादूगरनी ने उम्रो को डोली की छत पर लेटने के लिए कहा और उम्रो पेट के बल डोली की छत पर लेट गया और फिर फितना जादूगरनी उसे तसल्ली देते हुए डोली में सवार हो गई और 2 बड़ी बड़ी मूँछों वाले जादूगरों ने झुककर डोली के पाए पकड़े और फिर वो डोली को उठाए आहिस्ता आहिस्ता हवा में बुलंद होते चले गए। डोली की छत चूँकि गोल थी, इसलिए उम्र अय्यार को अपने आप को संभालने में बड़ी मुश्किल पेश आ रही थी
اور پھر یہ بھی شرط تھی کہ وہ ڈولی کو ہاتھوں سے پکڑ بھی نہیں سکتا، لیکن چونکہ جادوگر ڈولی کو اٹھائے بڑے آرام سے اڑ رہے تھے، اس لیے عمر و عیار ڈولی کی چھت پر جمع ہوا تھا۔ کافی اونچا جانے کے بعد جادوگروں نے نیچے موجود شہر کے گرد چکر لگانے شروع کر دیے۔ بس فتنہ جادوگرنی اب واپس چلے، اب شرط پوری ہو گئی ہے۔ عمر و عیار نے جھک کر ڈولی میں بیٹھی ہوئی فتنہ جادوگرنی سے مخاطب ہو کر کہا، کیونکہ اب اسے گرنے کا خطرہ پیدا ہو گیا تھا۔ ڈولی کی رفتار آہستہ آہستہ تیز ہونی شروع ہو گئی تھی۔ ابھی نہیں عمر و عیار، ابھی دیر ہے، فتنہ جادوگرنی نے کہا، اور پھر اس نے نیچے شہر کی طرف نظریں جھکا کر منہ میں ایک منتر پڑھ کر زور سے پھونک مار دی۔ دوسرے لمحے نیچے موجود شہر کی عمارتیں پھٹنے لگی اور پورا شہر برباد ہونے لگ گیا۔ یوں لگتا تھا جیسے شہر میں خوفناک زلزلہ آ گیا ہو، اور اس کے ساتھ ہی جادوگروں نے اڑنے کی رفتار بھی تیز کر دی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ شہر کیوں تباہ ہو رہا ہے؟ اور رفتار آہستہ کرو، میں گر جاؤں گا، عمر و عیار نے چیختے ہوئے کہا۔ ہاں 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 عمر و عیار، اب تمہاری موت یقینی ہے، دیکھا میں نے کیسی عیاری سے تمہیں چکر میں پھنسایا اور تم دولت کے لالچ میں پھنستے چلے آئے۔ یہ شہر تو جادو کا تھا جو ختم ہو گیا تھا، اب تم بھی مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، فتنہ جادوگر نے کہکہا لگاتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھی جادوگروں نے جنہوں نے ڈولی اٹھائی تھی، ڈولی کو تیزی سے دائیں بائیں جھکانا شروع کر دیا، اور عمروں کے حلق سے چیخیں نکلنے لگی۔ اسے اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی، کیونکہ اتنی بلندی سے گرنے کے بعد اس کے جسم کی ایک ہڈی بھی سلامت نہ رہتی۔ اور پھر اس نے ڈولی کو پکڑنے کی کوشش کی، مگر اسی لمحے ڈولی کو ایک زبردست جھٹکا لگا اور عمرو سنبھل نہ سکا، اور دوسرے لمحے اس کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی اور وہ ڈولی کی چھت سے پھسل کر ہوا میں کلا بازیاں کھاتا ہوا نیچے کی طرف گرتا چلا گیا۔ اس کے منہ سے مسلسل چیخیں نکل رہی تھیں، اور ڈولی میں بیٹھی ہوئی فتنہ جادوگرنی اور ڈولی اٹھانے والے جادوگر کہے مار رہے تھے۔ عمر و عیار کو اب اپنی موت سامنے نظر آ رہی تھی کہ اچانک اسے خیال آ گیا۔ اس نے قلع بازی کھاتے ہوئے بغل میں موجود زنبیل میں ہاتھ ڈالا۔ دوسرے لمحے اس کے ہاتھ میں ایک چھتری آ گئی، اور چھتری جیسے ہی باہر آ گئی وہ کھلتی چلی گئی، اور عمرو کو جسم جھٹکا کھا کر زمین پر گرنا بند ہو گیا، اور وہ کسی پرندے کی طرح ہوا میں تیرنے لگا۔ جب اس کے ہوش سلامت ہوئے تو اسے فتنہ جادوگرنی پر بہت غصہ آیا۔ اس نے عمرو کو لالچ میں پھنسا کر ایسی جگہ مارا تھا کہ اگر قسمت سے عمرو کی زنبیل میں داؤدی چھتری نہ ہوتی تو اس کی ساری عیاری دھری کی دھری رہ جاتی، اور زمین پر گر کر اس کی ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو جاتی۔ اس نے جادوگرنی سے بھرپور انتقام لینے کی ٹھان لی، اور پھر اس نے چھتری کو حکم دیا کہ وہ اسے فتنہ جادوگرنی کے اصل محل میں اتار دے، اور اس کے حکم پر چھتری تیزی سے ایک طرف بڑھنے لگی، اور تھوڑی دیر بعد وہ ایک محل کے صحن میں پہنچ گئی۔ عمرو نیچے اترا، اس نے چھتری لپیٹ کر زنبیل میں ڈالی، اور پھر زنبیل سے چادر سلیمانی نکال کر اوڑھ لی۔ اب وہ سب کی نظروں سے غائب ہو گیا، اور پھر محل کے ایک کمرے سے فتنہ جادوگرنی کے کہے کوئی آواز سنائی دی، اور عمرو تیزی سے اس کے کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس نے دیکھا کہ فتنہ جادوگرنی کمرے کے درمیان میں کھڑی کہے لگا رہی تھی۔ بڑا آیا عمر و عیار، کہتے تھے کہ بڑا چالاک ہے، آیا تھا میری دولت لینے، کیسا بیوقوف بنا کر مارا ہے اسے۔ اب میری دولت بھی محفوظ ہے، اور طلسم ہوشربا کے شہنشاہ افراد سے آپ سے عمرو کو مارنے کا انعام بھی ملے گا، فتنہ جادوگرنی نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ فتنہ جادوگرنی، عمرو مرا نہیں ہے بلکہ زندہ ہے، لیکن بڑی بے بسی کے عالم میں ہے، تم چاہو تو اسے آسانی سے قتل کر سکتی ہو۔ اچانک عمرو نے آواز بدل کر کہا، کون ہو تم اور کہاں ہے عمر و عیار؟ میں اس کی ہڈیاں بھی توڑ ڈالوں گی۔ فتنہ جادوگرنی نے چونک کر ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا، میں چیلو بچہ بول رہا ہوں، میں تمہیں عمرو تک پہنچا سکتا ہوں، لیکن ایک شرط پر کہ ساری دولت مجھے انعام میں دے دو۔ عمر و عیار نے جواب دیا، ٹھیک ہے، جب تم مجھے عمر و عیار تک پہنچا دو گے تو میں ساری دولت تمہیں دے دوں گی، میرا وعدہ رہا، جادوگرنی نے جواب دیا۔ تو پھر دیکھ لو، عمر و عیار یہاں موجود ہے، اب وعدے کے مطابق دولت میری ہو گئی، عمرو نے پھرتی سے چادر ہٹاتے ہوئے کہا، اور فتنہ جادوگرنی حیرت سے اسے دیکھنے لگی، اور عمر و عیار نے پھرتی سے زنبیل سے خنجر سلیمانی نکالا اور پوری قوت سے جادوگرنی کے پیٹ میں گھونپ دیا، اور فتنہ جادوگرنی نے چیخ ماری، اور چند لمحے تڑپنے کے بعد وہ ہلاک ہو گئی۔ اور عمرو چونکہ دولت کا وعدہ پہلے ہی لے چکا تھا، اس لیے اس نے پھرتی سے تمام دولت اپنی زنبیل میں بھرنی شروع کر دی۔
اس نے عیاری سے نہ صرف دولت حاصل کر لی تھی بلکہ ایک بہت بڑی جادوگرنی کو مار کر اس سے انتقام بھی لے لیا۔